السلام علیکم ناظرین، کراچی کے طارق روڈ پر واقع ایک مقامی ہال میں انتہائی خوبصورت فیشن شو کا انعقاد کیا گیا، جس میں کراچی اور دیگر شہروں سے آئی ہوئی ماڈلز نے شرکت کی۔ کراچی سے ہمارے نمائندہ خصوصی جاوید ابراہیم منگی کے مطابق فیشن شو میں ماڈلز اور ڈریس ڈیزائنرز نے اپنے جوہر دکھائے۔ اس موقع پر بیوٹیشین اور ڈریس ڈیزائنر اسماء اعجاز نے بی بی سی 11 ہیڈ لائن نیوز سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ کیا کہا، آئیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ جیسے کہ آج ہم ایک فیشن شو میں موجود ہیں، فیشن شو میں میک اپ مینوں سے پوچھتے ہیں کہ یہ میک اپ کا کمال ہے یا فیشن کا کمال ہے۔ جی آپ، السلام علیکم، میرا نام اسماء اعجاز ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ دونوں کا ہی کمال ہے۔ جیسے ہم اگر کوئی بھی اچھا کپڑا پہنتے ہیں تو اس سے پرسنالٹی آپ کی انہینس ہو جاتی ہے، اسی طرح اگر آپ نے کپڑے تک سے پہن لیے اور آپ نے اچھا میک اپ نہیں کیا تو ادھورا پن رہتا ہے، میک اپ اس کو کمپلیٹ کر دیتے ہیں۔ تو یہ تو دونوں لازم و ملزم ہیں لیڈیز کے لیے اسپیشلی۔ اچھا، آپ لوگوں نے کہاں کہاں پروگرام کیے ہیں کراچی کے علاوہ؟ میں نے کراچی میں بھی بہت جگہ کیے ہیں، اس کے علاوہ میں ٹی وی پہ بھی آ چکی ہوں، ساحر لودھی کے شو میں بھی آ چکی ہوں، اور میں ندا یاسر کے پروگرام میں بھی آ چکی ہوں۔ تو میں نے میڈیا میں بھی کام کیا ہوا ہے، اور اب یہاں پر اس پلیٹ فارم پر مجھے ان لوگوں نے دعوت دی تھی تو میں آئی ہوں اور کام کیا ہے ماشاء اللہ۔ اور میرا کام اور میرے ڈریسز اور میرا میک اپ آپ کے سامنے ہے، سبھی کچھ۔ اس فیلڈ میں کوئی پریشانی تو آپ کو نہیں ہوتی؟ نہیں، اگر آپ کا کوئی بھی کام پیشن ہو تو پھر وہ آپ کو پریشان نہیں کرتا، وہ آپ کو خوشی دیتا ہے۔ اور میک اپ اسپیشلی میرا پیشن ہے، اور فیشن ڈیزائننگ میں ایک ٹائم سے کر رہی ہوں، تو اس لیے وہ میرا وہ جنون ہے اور یہ پیشن ہے۔ تو آپ سمجھ لیں کہ کیا مجھے مزہ آتا ہے۔